ट्रांसमिशन में एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। डॉक्टर जमील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं और आमिर जिया भी हैं। डॉक्टर साहब, एक बार फिर आपकी तरफ आऊंगा। ये बताइएगा, मौजूदा जो जियोपॉलिटिकल हालात हैं इस कॉन्टेक्स्ट में, स्पेशली अगर आप यूक्रेन वॉर की बात करें, आप मिडिल ईस्ट क्राइसिस की बात करें और ऑन गोइंग टेंशन इन ईरान जो है, इक्तिसादी पाबंदियां और अमरीकी प्रेशर, क्योंकि ये सारे ममालिक जो हैं इस वक्त ऑलमोस्ट आपके एससीओ के मेंबर कंट्रीज हैं, तो इस कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से देख रहे हैं, कितनी इंपॉर्टेंस और इफादियत है फिर इस प्लेटफॉर्म की? जी, मैं चंद कलमात जो रह गए थे उसको ये इसी कॉन्टेक्स्ट में जो पॉलिटिकल लैंडस्केप में है, जब आपने ब्रेक की थी तो मुनक़ता हो गया था, वो ये था कि जो इस एससीओ मेंबरान में से दो मेंबर्स चाइना और रशिया है, और इसका ताल्लुक जो पॉलिटिकल लैंडस्केप से भी आपको मैं जोड़ देता हूँ जो बनता है, तो वो ये दोनों मेंबरान अभी अपनी ताकत में, अस्करी ताकत में इजाफा कर रहे हैं। और वो कैसे? एक तो जमीनी तौर पर एक्सरसाइज कर रहे हैं, अलास्का में भी कर रहे हैं और नॉर्थ पोल पर भी कर रहे हैं और इंडियन ओशन में भी कर रहे हैं, पैसिफिक में भी कर रहे हैं, मेडिटेरेनियन में भी कर रहे हैं ज्वाइंट एक्सरसाइजेज। एक तो ये हो गया, वो अपनी ताकत का मुजाहरा दोनों। लेकिन इससे ज्यादा जो कंसर्न वाली बात है, तशवीश वाली बात है अमेरिका के लिए, कि जो स्पेस में इनका रिसर्च और डेवलपमेंट हो रहा है दोनों कंट्रीज का, यानी चाइना और रशिया का, और स्पेस में जब रिसर्च और डेवलपमेंट हो रहा है तो उसमें स्पेस वेपनाइजेशन हो रही है, और स्पेस वेपनाइजेशन जो मुल्क इस पे सबकत ले गया तो वही मुल्क इस पूरी दुनिया पर राज करेगा। इसलिए कि वो उससे पूरी दुनिया के जमीनी जितनी भी अस्करी कुव्वत है उसको पैरालाइज किया जा सकता है, जैम किया जा सकता है। इस बात को मैं इधर ही छोड़ता हूं, और जिससे अमेरिका बहुत ज्यादा तशवीश में है। अब आ जाते हैं जियोपॉलिटिकल जो इस वक्त मंजरनामा है, जो इस वक्त अनाउंस शुदा अटैक है, मतलब इसमें कोई लगी लिपटी बात नहीं है। ईरान ने कह दिया है कि हम अटैक करेंगे। सिर्फ अभी ईरान और जो इस वक्त लिटरेचर अवेलेबल है, जो स्टेटमेंट्स अवेलेबल है अमेरिका की तरफ से, पेंटागन की तरफ से, तो उसमें ये जाहिर होता है मुझ जैसे एनालिस्ट के लिए कि अटैक तो उन्होंने करना है। अब आपस में बात हो रही है अमेरिका की और इजराइल की कि अटैक किन एसेट्स पे करना है। ऑयल एसेट्स पे करना है, न्यूक्लियर एसेट्स पे करना है, मिलिट्री एसेट्स पे करना है, क्योंकि हर एक के कॉन्सिक्वेंसेज अलग-अलग है। तो इस लिहाज से, लेकिन ये अटैक जब होगा तो फिर हमारे मेंबर जो एससीओ के हैं उन पर क्या इसके मुज़र असरात पड़ेंगे, और जो दुनिया है उस पर क्या मुज़र असरात पड़ेंगे। जाहिर है हर अटैक के अगर सिर्फ अस्करी, जो कि शुनीद है कि अमेरिका प्रेशर डाल रहा है इजराइल पर कि अगर आपने करना ही है, वो तो करना ही करना है, तो आप अस्करी एसेट्स पर अटैक करके आ जाओ, उससे ज्यादा कुछ ना करो। लेकिन असल इंटरेस्ट इस वक्त इजराइल का ये है, जो 2012 से अगर आप देखें तमाम स्टेटमेंट्स उस नेतन्याहू के या बाकी के जो लीडरान है इजराइल के, उन्होंने हर जगह पर ये बिल्कुल खुलकर ऐलान किया हुआ है कि वो न्यूक्लियर एसेट्स को न्यूट्रलाइज करना चाहते हैं। और जब JCPOA, जब न्यूक्लियर रिकॉर्ड हो रहा था JCPOA, उस वक्त भी ये बयान दागे गए थे इजराइल की तरफ से कि नहीं अटैक करना चाहिए। और आपने देखा होगा कि 2 हफ्ते कबल जॉन बोल्टन ने कहा कि बिल्कुल ये अटैक कर दो, अगर ये अटैक नहीं इजराइल ने किया तो फिर ईरान इस काबिल हो जाएगा, क्योंकि 60% एनरिचमेंट हो गई है, और बकौल उन लोगों के और बकौल कुछ लिटरेचर के कि ईरान चाहे तो चंद दिनों में अब न्यूक्लियर वेपन बना सकता है, जिस स्टेज पर पहुंच गया है। तो जॉन बोल्टन कहते हैं कि अगर इजराइल ने इस पर अटैक नहीं किया तो ईरान अगला अटैक जो करेगा वो मिसाइल, उसमें न्यूक्लियर, मैं नहीं मानता बड़ा वो डेडली होगा, ये उनका परसेप्शन है। लेकिन आज इस प्लेटफॉर्म पे जो खित्ते के मुमालिक, रुकन मुमालिक की सालमियत के हवाले से बात हुई, उनकी खुद मुख्तारी के हवाले से बात, एक मैसेज तो देने की कोशिश की है, लेकिन आप समझ रहे हैं कि जब बड़े बिग प्लेयर्स इस तरह की चीज करेंगे तो उसमें ये इसको किसी खातिर में नहीं लाया जाएगा। देखें, जब इजराइल और अमेरिका की बात आती है तो ऐसी सूरत में इंटरनेशनल कानून की तो पहले ही इजराइल धज्जियां उड़ा चुका है, और किस इंटरनेशनल कानून के तहत अमेरिका, क्योंकि हर कंट्री के लिए ये ट्रीटी है
کہ جس کے تحت اگر آپ ہتھیار کسی دوسرے کنٹری کو فروخت کرتے ہیں تو آپ کو اینڈ یوزر سرٹیفکیٹ لینا پڑتا ہے. اگر یہ سوال کیا جائے امریکہ کی کسی بھی اتھارٹی سے کہ آپ نے اسرائیل کو جو یہ سارا ساز و سامان دیا ہے عسکری 85,000 ٹن بارود، کوئی مذاق بات نہیں ہے، صحیح بم، اور یہ اگر انہوں نے دیا ہے تو اس کا کوئی اینڈ یوزر سرٹیفکیٹ لیا تھا؟ کیونکہ امریکہ کو پتا ہے اور وہ اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کو یہ سپلائی کرتے رہیں گے، ہم ان کی مدد کرتے رہیں گے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو انٹرنیشنل قانون کی بات تو نہیں ہوئی. اب رہا سوال کہ یہ بلاک جو ایس سی او جیسا بلاک ہے وہ اس سے افیکٹ ہو رہا ہے، اور اس سے افیکٹ اس لیے ہو رہا ہے کہ اس کا ایک ممبر کنٹری ہے. لیکن انفارچونیٹلی ایس سی او کے جو چارٹر ہے اس میں کلیکٹو ڈیفینس کا ذکر نہیں ہے. ہاں البتہ ایک بلینکٹ کوریج ہے کہ سیکیورٹی اور انٹیگریٹی اینڈ ساورنٹی جو ممالک ہیں ان کا اس کو انشور کیا جائے گا. اب کسی کنٹری کے ساورنٹی کو انشور کس طرح کریں گے، اس کا میکینزم نہیں دیا ہوا ہے. مطلب کوئی جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز وغیرہ یہ اسٹیپ کا کوئی پلیٹ فارم جو ہے اس کے اوپر بات نہیں کی گئی. لیکن پھر بھی آپ سمجھ رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ کس طرح سے ریڈ کرے گا؟ چلیں اس سوال کو ایسے رکھیں کہ امریکہ جو ہے وہ آپ کے ایس سی او کو کس طرح سے دیکھے گا؟ امریکہ تو اس کو اپنا کمپیٹیٹر سمجھتا ہے نا، اور بلکہ امریکہ کے ساتھ ویسٹ پورا اس کو سمجھتا ہے کہ ان کو تشویش ہے اس کے بارے میں. تشویش اس لیے ہے، دو وجوہات ہیں اس کے. ایک تو وجوہات کہ امریکہ اور اس کے الائز کا اس وقت پورے ایشیا میں ایک انفلوئنس ہے، جو انفلوئنس آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے. تو اس کمی کو روکنے کے لیے یونائٹڈ اسٹیٹس اور اس کے الائز چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی اسٹمبلنگ بلاک ہونی چاہیے تاکہ ان کی وہ صلاحیت، وہ قوت جو ورلڈ وار 2 کے بعد سے لے کے برقرار رکھی ہے اس میں کوئی کمی نہیں آئے. لیکن وہ تو کمی آ رہی ہے، چاہے وہ معیشت کے لحاظ سے ہو، عسکری لحاظ سے میں نے آپ کو بتا دیا وہ کہ عسکری لحاظ سے اب بھی اگر زمینی اور اگر سمندری طاقت کو دیکھا جائے، فضائی طاقت کو دیکھا جائے تو اب بھی امریکہ اس وقت ملٹری مائٹ ہے. چلیں یہ سوال ذرا یہ میں رکھتا ہوں یہاں پر اسٹوڈیو میں عامر ضیاء صاحب کے طرف. عامر صاحب وہ جو بات ہو رہی تھی کہ جناب کوئی موازنہ نہیں ہے، بٹ دیر از اے کمپیریزن. حالات جس طرح سے ہیں اور جس طریقے سے ری شیپ ہو رہی ہے دنیا، جیو پولیٹیکل، جیو اکنامک، اس میں ایک بنتا ہے موازنہ کہیں نہ کہیں. نہیں اب درست کریں، موازنہ تو بنتا ہے، لیکن ہمیں ایک بات دیکھنی چاہیے کہ یہاں کا جو اس کی روح رواں ہے جو ملک چین کی اگر آپ بات کریں تو ان کی پالیسی جو ہے اسٹریٹجک ریسٹرین کی پالیسی ہے. وہ پرووکیشن نہیں چاہتے بالکل، اور ان کی چاہے وہ ڈپلومیسی ہو، ان کی تجارت ہو، جیو اور جینے دو. ہاں تو یہاں پر میں کیا کہتے ہیں کہ ڈسپائٹ کہ ویسٹ ان کو پرووک کرتا ہے تو وہ ریسٹرین کی بات کرتے ہیں. جب بھی آپ دیکھیں کہ جو اعلامیہ آیا ہے اس میں اس وقت خطے میں دنیا میں دو بڑی جنگیں ہو رہی ہیں نا، روس اور یوکرین کی جنگ ہو رہی ہے، اور پھر مشرق وسطیٰ جو ہے مطلب سلگ رہا ہے. اس کے حوالے سے کوئی مطلب ہے کہ آپ کو نظر نہیں آئے گا کیونکہ اگریسو ٹون یا کہیں پر ظاہر ہے کیونکہ ایس ٹی او میں خود آپ کو تضادات ہیں کہ اگر بھارت بیٹھے ہو، بھارت مطلب دو جگہ کے اوپر مطلب کشتیوں میں سوار ہے. پاکستان کی بھی یہی صورتحال ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ چین سے اچھے ہمارے تعلقات ہو، روس سے ہوں، تو ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ امریکہ اور مغرب سے بھی ہمارے اچھے تعلقات ہوں کیونکہ ہمارا سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر جو امریکہ ہے. تو یہاں پر زیرو سم گیم نہیں ہو رہا ایس سی او کے ساتھ. جو ہمارے بہت سارے دوست یہ سمجھ کے بیٹھتے ہیں کہ جی ہم جو ہے کوئی امریکہ مخالف یا مغرب مخالف کوئی پلیٹ فارم بن رہا ہے. یہ پلیٹ فارم کی نوعیت تو ہو سکتا ہے کہ انڈر کرنٹس ہوں اور وہ آ کے 20-30 سال میں 15 سال میں چیزیں میچور ہوں. فی الوقت جو ہے اس وقت یہ دامن بچا کر کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو اپنے معاشی جو فروٹ ہے اس کو حاصل کیا جا سکے. اور اس میں یہ والی جو باتیں جو انڈر کرنٹس ہمارے اپنے جیسے چین اور بھارت کا تضاد ہے، پاکستان اور بھارت کا تضاد ہے، جیسے آپ اگر ان کی یہی تو سب سے بڑا ایک جو رسک فیکٹر ہے اس پورے بلاک کے اندر، اس میں جو رسک فیکٹر ہے، جو رائیولریز ہیں، وہ جب تھوڑا سا آپ آگے بڑھیں گے تو پھر کہیں نہ کہیں سے جو ہے وہ پیچھے 2 قدم پیچھے آنا پڑے گا. ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے. عامر ضیاء ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور ڈاکٹر جمیل آپ کا بہت شکریہ. عامر ضیاء میں آپ سے کنٹینیو کروں گا ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.